السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں طاہر، آپ کے ساتھ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جی تو میں آج یہاں پورٹ سلطان قابوس میں آیا ہوں، یہاں شباب عمان 2 کا ارائیول تھا جو کہ صبح پہنچ گیا تھا، اور پبلک کے لیے بھی اوپن ہے کہ وہ آئیں وزٹ کر سکتے ہیں۔ تو بس دیکھیے میرے ساتھ، دکھاتے ہیں آپ کو، چلیے۔ یہاں سے وہ آپ کو پورا نظارہ دکھ رہا ہے کارنش کا، اور یہ کروز دیکھیں کتنے قریب آ گئے ہیں اس میں۔ واہ ماشاء اللہ، کیا ویو ہے جی۔ تو میں یہاں کافی دیر سے ہوں، یہاں تو اندھیرا ہو گیا ہے مغرب کے بعد، اور لائٹس بھی آن ہو گئی ہیں، تو کافی اچھا لگا یہاں کے، مزہ آیا۔ ویڈیو دیکھیں، انجوائے کریں۔ اللہ حافظ۔